अचानक पिराने पीर ने सुना, अभी 17-18 साल की उम्र थी, मदरसे में पढ़ रहे थे। अचानक पिराने पीर ने सुना कि बगदाद में कोई अल्लाह के वली आए हैं। उनके कानों में रकात पड़ी तो पिराने पीर और उनके दो साथी क्लासमेट तीनों मिलकर ये इरादा करे कि चलो जो अल्लाह के वली बगदाद में आए हैं हम चलकर उनसे मुलाकात करते हैं, उनसे मिलते हैं। तो हजरत पिराने पीर के जो दो क्लासमेट थे, हमदर्द साथी, उनमें से एक का नाम था इब्ने सखा, दूसरे का नाम था अब्दुल्ला तमीमी। ये दोनों साथी पिराने पीर के क्लासमेट आपस में एक दूसरे से बात करने लगे। तो उनमें से इब्ने सखा ने कहा कि मैं उस वली की बारगाह में जाकर आड़े टेढ़े सवाल करूंगा, ऐसे मुश्किल सवाल करूंगा कि वो अल्लाह का वली परेशान हो जाना, चकरा जाना, ऐसे सवाल करूंगा। गुस्ताखी से बात करने लगे, बेअदबी से बात करने लगे। कौन? इब्ने सखा। पिराने पीर के और एक साथी अब्दुल्ला तमीमी, वो कहते हैं कि मेरे जहन में भी कुछ सवालात हैं, मैं भी चलकर सवाल करूंगा, देखते हैं कि क्या जवाब देते हैं। अब वो दोनों मिलकर पिराने पीर से पूछते हैं। कौन? इब्ने सखा और अब्दुल्ला तमीमी, आपके क्लासमेट, पिराने पीर से पूछते हैं कि तुम क्या सवाल करोगे? तो पिराने पीर फरमाते हैं, मैं कोई सवाल नहीं करूंगा, ना कोई जवाब पूछूंगा, बल्कि मैं उनके दरबार में जाकर देखूंगा कि मुझे क्या फैज मिलता है। उन्होंने दोनों ने बेअदबी की बात की, लेकिन पिराने पीर बेअदबी की बात नहीं करे, अदब के दायरे में रहे और कहा कि मैं कोई सवाल नहीं करूंगा, मैं कोई जवाब नहीं पूछूंगा, बल्कि मैं तो ये इंतजार करूंगा उनके दरबार में जाकर कि उनके दरबार से मुझे क्या फैज मिलता है, मुझे उनके दरबार से क्या दुआ मिलती है, क्या फायदा मुझे मिलता है, ये मैं देखूंगा। अब ये तीनों मिलकर गए। जब उस वली की दरबार में पहुंचे, दूर से देखा तो वह अल्लाह के वली नजर आए। जब ये तीनों मिलकर उस वली के करीब गए तो वो वली गायब हो गए, नजरों से गायब हो गए, ओझल हो गए, गायब हो गए। थोड़ी देर के बाद जब वो वली फिर नजर आने लगे, फिर सामने मौजूद हुए, तो अल्लाह के उस वली ने इब्ने सखा से कहा, ऐ इब्ने सखा, तू मुझसे सवाल करने आया था और तेरे दिल में ये बात थी कि तू मुझे उल्टे सीधे सवाल करेगा, टेढ़े मेढ़े सवाल करेगा और मैं चकरा जाऊंगा। अरे नादान, तेरा सवाल ये है और उसका जवाब ये है। आपने सवाल भी बता दिया, उसका जवाब भी बता दिया। सुभान अल्लाह। और कहा कि तू जो गुस्ताखी कर रहा है और गुस्ताखी की नीयत से आया है, बेअदबी की नीयत से आया है, ऐ इब्ने सखा सुन, मैं देख रहा हूं अपने विलायत की आंखों से कि तेरा खातिमा खराब होने वाला है और तू कुफ्र की हालत में मरेगा, आपने उससे कहा। और उसके बाद अब्दुल्ला तमीमी से कहा, ऐ अब्दुल्ला तमीमी, तुम भी मुझसे कुछ सवाल करने के लिए आए थे, सुनो तुम्हारा सवाल ये है और उसका जवाब ये है। आपने सवाल भी बता दिया, जवाब भी बता दिया। अब दोनों की बारी हो गई तो वो अल्लाह के वली पिराने पीर की तरफ मुतवज्जे हुए, गौसे आजम की तरफ मुतवज्जे होकर फरमाया, ऐ साहिबजादे, तुम्हारे दिल में जो अदब है, तुम्हारे दिल में जो एहतराम है वलियों का, उसकी वजह से मैं देख रहा हूं कि ये वक्त गुजर जाएगा, एक वक्त आएगा कि बगदाद के जामिया मस्जिद के मिंबर पर बैठकर
تم یہ اعلان کرو گے کہ میرا قدم ہر ولی کی گردن پر ہے، میں یہ دیکھ رہا ہوں، تم یہ اعلان کرو گے، اور تمہارے اعلان کرنے کے بعد اس وقت جتنے اولیاء اللہ ہوں گے سب تمہارے قدموں کے نیچے اپنی گردن کو جھکا دیں گے۔ سبحان اللہ، میں یہ دیکھ رہا ہوں۔ یہ بول کر بھیج دیے۔ پیران پیر فرماتے ہیں وقت گزرتا گیا، جب ہم تینوں مدرسے سے پڑھ کر باہر نکلے تو ابن سخا بہت بڑے مناظرے کرنے والے، علمی بحث کرنے والے عالم بن گئے، عیسائیوں سے مناظرے کرتے تھے، بحث کرتے تھے۔ تو ایک مرتبہ ابن سخا کا جو انجام ہوا غوث پاک خود بیان فرماتے ہیں کہ ابن سخا مناظرے کرتے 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 ایک عیسائی بادشاہ کے دربار میں پہنچے۔ جو عیسائی بادشاہ کی ایک بیٹی تھی، اس بیٹی کو دیکھ کر ابن سخا عاشق ہو گئے اور اس پر فریفتہ ہو گئے، اور بادشاہ سے بولے کہ تمہاری بیٹی سے میں نکاح کرنا چاہتا ہوں۔ تو بادشاہ نے کہا، عیسائی بادشاہ نے کہا کہ ٹھیک ہے، ایک شرط ہے، تم کو میں اپنی بیٹی دے دوں گا، لیکن تم کو اسلام چھوڑ کر عیسائی بننا پڑے گا۔ تو انہوں نے کیا کیا، اس عورت کے لیے، اس عورت کو پانے کے لیے اسلام کو چھوڑ دیا اور عیسائی بن کر اس سے شادی کر لی۔ اب یہ واقعہ ہونے کے بعد کچھ دن گزرے، ابن سخا کو ایک بیماری ہو گئی، اور ایسی بیماری ہوئی کہ جسم سارا سڑ گیا، گل گیا۔ تو بادشاہ نے کیا کیا، اپنے داماد کو اٹھا کر اپنے دربار سے باہر پھینک دیا، اور اسی بیماری کی حالت میں ان کا انتقال ہو گیا۔ تو حاضرین محترم، آپ دیکھیے ابن سخا جو پہلے مسلمان تھے، ایک اللہ کے ولی کی بے ادبی کرنے کی وجہ سے کافر بن کر مر گئے، حالت کفر میں ان کا انتقال ہو گیا۔ تو اس سے کیا پتا چلا، اس سے کیا معلوم ہوا کہ کوئی مسلمان اپنے آپ کو مسلمان کہتا رہے، اپنے آپ کو سنی کہتا رہے، اپنے آپ کو داعی اسلام کہتا رہے، اپنے آپ کو مبلغ اسلام کہتا رہے، اپنے آپ کو کتنا بھی نمازی کہتا رہے، اپنے آپ کو کتنا بھی دین کا داعی کہتا رہے، خبردار اگر کسی ولی کی بے ادبی کرے گا تو تیرا خاتمہ کفر پر ہوگا، اس کا خاتمہ کفر پر ہوگا، وہ اللہ کے ولی کی بے ادبی کر کے کافر بن کر مرے گا۔ تو حاضرین محترم، اس سے کیا پتا چلتا ہے، جو اولیاء اللہ کی بے ادبی کرتا ہے کافر بن کر مرتا ہے، جو اولیاء اللہ کا ادب کرتا ہے اس کا ایمان سلامت ہوتا ہے، دنیا میں بھی وہ سلامت ہے، آخرت میں بھی وہ سلامت ہے۔ اس کے بعد پیران پیر فرماتے ہیں عبداللہ تمیمی کا جو حال ہوا کہ وہ مدرسے سے پڑھ کر جب باہر نکلے تو فقہ کے بہت بڑے عالم بنے، اتنے بڑے عالم بنے کہ بادشاہ نے ان کو اپنے دربار کا مفتی بنا دیا، اور ہمیشہ وہ ہے نہیں، بادشاہوں کے ساتھ، وزیروں کے ساتھ ہمیشہ رہنے لگے، یہاں تک کہ ان کے دل میں دنیا داری اتنی زیادہ ہو گئی کہ دین سے غافل ہو گئے، اسلام سے غافل ہو گئے، شریعت سے غافل ہو گئے اور پکے دنیا دار بن گئے۔ تو آپ نے جو فرمایا تھا، اے عبداللہ تمیمی، میں دیکھ رہا ہوں کہ دنیا تمہارے کان کی لولکیوں تک پہنچ جائے گی۔ آخر وہی ہوا کہ وہ دنیا دار بن کر زندگی گزارے اور دنیا دار بن کر اس دنیا سے گئے۔ اور حضور پیران پیر کے بارے میں جو فرمایا تھا کہ ایک وقت آئے گا کہ بغداد کے منبر پر بیٹھ کر تم اعلان کرو گے کہ میرا قدم ہر ولی کی گردن پر ہے، تو پیران پیر کا وہ وقت بھی آیا کہ آپ بغداد کے منبر پر بیٹھ کر، بغداد کی جامع مسجد کے منبر پر بیٹھ کر آپ اللہ کی طرف سے یہ اعلان کرتے ہیں، قدمی حاضی علی رغبت کل ولی اللہ، کہ میرا قدم ہر ولی کی گردن پر ہے۔ عزیزان ملت اسلامیہ، جب آپ نے فرمایا کہ میرا قدم ہر ولی کی گردن پر ہے، تو اس وقت خراسان کے جنگلوں میں حضور خواجہ غریب النواز عطائے رسول ہند الولی خواجہ خواجگاں خراسان کے جنگلوں میں محو مراقبہ تھے۔ آپ کے کانوں میں
پیران پیر کا یہ جملہ پڑھا کہ میرا قدم ہر ولی کی گردن پر ہے، میرا قدم ہر ولی کی گردن پر ہے، یہ جملہ پیران پیر کا حضور خواجہ غریب نواز کے کانوں میں پڑا تو خواجہ غریب نواز نے کیا فرمایا، اے پیران پیر آپ کا قدم میرے جو ہے گردن پر بھی ہے، آپ کا قدم میری آنکھوں پر بھی ہے، اے پیران پیر آپ کا قدم میرے سر پر بھی ہے۔ سبحان اللہ۔ حضور خواجہ غریب نواز نے فرمایا